السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولانا سعید انور صاحب کا بہت زبردست اور پیارا بیان شرک کے بول کیا ہے ذرا اس بیان کو غور کیجئے جزاک اللہ ماشاء اللہ اس دل سے الگ اس زبان سے غلط باتیں نکل رہی ہیں شر کے بول ہیں ڈاکٹر نے مار دیا ڈاکٹر نے بچا لیا پولیس نے مار مار دیا دیا نے میرے دوستو اللہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں مارتا فرماتے ہیں میں مارتا ہوں میں حیات دیتا ہوں اچھا دیکھو ہم کرکٹ کے زمانے میں بعد میں احساس ہوا ہمارے اسپورٹس میں اللہ کا فضل ہے میں تو اللہ نے مجھے بڑی چیزوں سے بچایا ہماری جو غیر مسلم کرکٹرز تھے یہ ہسنے کیلئے گولی کھاتے تھے رونے کے لیے گولی کھاتے تھے ان کو رونا نہیں آتا میں نے کہا یار یہ, یہ کیا میں نے جب قرآن پڑھا تو اللہ کہتے ہیں کا واپ کا اللہ ہساتا اللہ, عشان اللہ عشان رولا تم حس بھی نہیں سکتے وقنا وقنا اللہ غنی کرتا اللہ فقیر کرتا اللہ کہہ رہے سب کچھ میں کرتے ہیں تو تو اس جو منتشا تو ذل و منتشا میں اس دیتا ہوں میں ذلیل کرتا ہوں بیدک خیر ہر خیر اللہ کے ہاتھ میں انکالا کل شین قدیر ہر شیع اللہ کے کنٹرول میں میرے دوستو یہ حالات دوستو نہیں صحیح ہوں, ہوں گے جتنے مرضی اسباب جمع, جمع کر لو پھر قارون نے کوشش کی مال سے حالات ٹھیک برباد, برباد ہو گیا پھر ان نے نمرود نے کوشش کی حکمرانی حکومت سے حالات ٹھیک اللہ نے ان کو برباد کر دیا قوم سبا نے کوشش کی زمیندار پہ محنت کرو برباد ہو گئے قوم شعیب نے کوشش کی بزنس سیٹ کرو برباد ہو گئے قوم سبا نے کوشش کی زراعت سے اللہ نے ان کو برباد کر دیا ہامان نے پوزیشن سے کوشش کی حالات برباد ہو گئے میرے دوستوں یہ جتنے حالات ہیں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں ما کثیر جتنی مصیبتیں تم سب پہ آتی ہیں یہ تمہارے ہاتھوں کے گناہ ہیں اللہ تو تمہاری بہت ساری اللہ اللہ جھوٹے کو ناشکرے کو ہدایت ان من اللہ اللہ اسراف کرنے والے کو جھوٹے کو ہدایت میں تمہیں بتاؤں شیطان کس پہ نازل ہوتا ہے کلّا فاقی نسیم ہر جھوٹے پہ شیطان نازل ہوتا ہے رحمانا جو اللہ کی نصیحتوں سے منہ مو موڑے گا اللہ کہہ ہیں جھوٹ مت بولو عورتوں کو مت دیکھو نظریں نیچی کرو غیبت نہ کرو نماز نہ چھوڑو نماز مسجد میں پڑھو اللہ نصیب جو اللہ کی نصیحت سے عراض کرے گا اللہ اس کے ساتھ شیطان لگا دے گا فہو لہو قرین اور اس کا بہترین دوست بن جائے گا میرے دوست و بزرگو اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ عَرَدْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِشَتًا دَنْكَا جب تم میری نسیوں سے مو مڑو گے میں تمہاری معیشت برباد کر دوں گا وَنَاشُرْ يَوْمَ الْقِيَامَتِ عَامَا وَقِيَامَتْ کو تمہیں اندھا اٹھاؤں گا تم قیامت میں اندھا اٹھ کے کہو گے قول ربے ریما حسر سے نہیں آما فقت کو اے میرے رب میرا اندھوں میں حشر کیوں کر دیا مجھے تو دنیا میں آنکھیں دی تھی کہیں گے پال قزال کا محمد کل جیسے میری نصیحت تجھے کی جاتی تھی بیانوں میں انفرادی لوگ آتے تھے علم آتی کیوں نظیر کیا تیرے گھر کوئی آتا تھا فالو بالا آتے تھے نہیں والے کیا کیا فقط تبنا بکن ہم نے جھوٹ کہ گئے تو گھر میں نہیں ہے کہ تو گئے میں کہ تو سو رہے ہیں ہم نے جھٹلا دیا پھر, دی دی پھر وہ کہیں گے ہائے کاش وقالو لکننا نسمو ناکلو ما کننا فی اصحاب سے ہائے کاش ان کی بات سن لیتے ہائے کاش ان کی بات سن لیتے یہاں ہم میں عقل آ جاتی آج ہم جھنم میں آجاتی ہے میرے دوستو کسی کو کچھ کہنے کی ضرور نہیں اللہ کی قسم میں آپ کو آسان نسخہ بتا رہا ہوں ایمان تقوی بنا لو سارے مسئلے میں خود مسائل کے جنگل سے نکل گیا اور پوری تیس سال کی زندگی میں ایک کو نکلتے نہیں دیکھ میں <سؤال> امریکہ ہر دوسرے سال آتا ہوں جس, جتنے لوگوں سے ملتا ہوں پہلے سے دنیا میں اور پھنسے ہوتے ہیں کیا دعا کر دیجیے انشاءاللہ آپ امرے پہ جا رہے ہیں انشاءاللہ میں <سؤال> نے <سؤال> دعا کی اور پھنس گئے اچھا امریکہ میں آئے ان کا کیا حال ہے بس صحد بھائی حال بس گزار ہے بس دعا کریں آسٹریلیا جا اچھا مجھ دعا اللہ آسٹریلیا پہ آسٹریلیا میں آسٹریلیا جا کے ملا سعید بھائی الحمد للہ ٹھیک تھے میں ساؤتھ افریقہ جا ساؤتھ افریقہ ملا برازیل جا رہا ہوں پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں حالات ٹھیک نہیں ہو رہے مولوی صاحب نے مجھے چائے بنا کے دی اس میں چینی نہیں ڈالی اب میں بے وقوف وہ ہلائی جا رہا ہوں ہلائی جا رہا ہوں مولوی صاحب نے کہا صحیح پر میں نے چینی ڈالی نہیں تم اس میں سے کیسے میٹھا نکالو گے اللہ کہہ رہے ہیں دنیا کے کسی اسباب میں میں نے حالات ٹھیک ہونا نہیں رکھا تو کیسے ٹھیک کرنا چاہتے ہے تو میرے بھائیو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا سید انور صاحب کی یہ پیاری کا گزاری سنی جس میں انہوں نے شرک کے بارے میں بتایا ہوا ہے اس بیان کو آپ غور سے سنیں اور اس پر عمل بھی کیجئے کیونکہ یہ ہماری زندگی میں تبدیلیاں لے کے آتی ہے باقی یہ جتنے بھی ہم بیانات آپ لوگوں کے لیے ڈالتے ہیں تو اس کو پورا پورا سنا کریں اور اس پر عمل کیا کریں اور اپنی زندگی میں ان باتوں کو لایا کریں کیونکہ اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہوگی اور شرک کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ شرک نہ کیا کرے کہ فلانا آدمی مر گیا ڈاکٹر کی غفلت سے ایکسیڈنٹ ہو گیا زندگی اللہ نے دی ہے اور اللہ پاک خود ہی لے گا تو ہمیں جو احکامات دیے گئے ہیں ہم اس پر عمل کریں تو جب ہم اس پر عمل کریں گے تو ہماری زندگیاں چینج ہوں گی اگر ہم نہیں کریں گے تو زندگی اسی طرح بیکار گزرے گی یہ علماء کرام جو ہمیں باتیں سکھاتے ہیں دین کا کام سکھاتے ہیں نماز کے بارے میں بتاتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس پر عمل کریں اور اپنی زندگیوں میں اس کو شامل کریں اس میں ہماری بلائی ہوتی ہے بلائی کے لیے ہمیں باتیں سنائی جاتی ہے نہ کہ یہ کہ ہم اپنی غفلت کی زندگی میں زندگی گزاریں تو پھر اس کا کیا فائدہ کہ ہم اس طرح زندگی گزاریں اور اسی طرح چلے جائیں ایک مقصد ہوتا ہے مقصد مقصد کے لیے بندہ کام کرتا ہے جس طرح نوکری کرتا ہے اپنے گھر کے لیے فیملی کے لیے اسی طرح نماز بھی پڑھنی چاہیے اللہ کے لیے اللہ کے احکامات کو سامنے رکھ کر جس طرح صاحبہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیں سب کچھ دیا ہوا ہے وہاں سے نقل و حرت کر کے اسی طرح ہمیں یہ دین کے کام اور آگے لے کے جانا چاہیے جو غفلت کی زندگی بسر کر رہے ہیں تو ان کو ہمیں سکھانا چاہیے کیونکہ یہ تبلیغ حضرات تبلیغی حضرات جو مرکز آتے ہیں ہر جگہ جاتے ہیں سے روزے کے لیے چلنے کے لیے چار مہینے اور بیرونی ملک ایک سال کے لیے جو پسماندہ علاقے ہوتے ہیں نا تو یہ تبلیغ سے وہاں پر جاتے ہیں کہ جو غفلت کی زندگی بسر کر رہے ہیں تو ان کو کچھ سکھایا جائے کہ کیوں اگر وہ اس پر عمل کریں گے تو وہ آگے اس دین کا کام کریں گے تو اس میں ہماری بھلائی ہے باقی اگر آپ کو بیان پیارا لگے تو لائک سبسکرائب کیجیے بلینکین پہ کلک کیجیے جزاک اللہ